अस्सलामुअलैकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 28 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 2-3 बड़ी खबरें हैं, टॉप स्टोरीज, बिग डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के कॉल के ऊपर तहरीक को पीक पर ले जाने का हुक्म है। और उसके जवाब में अब मरकज़ी क़यादत ने बाकायदा खुलकर बोलना शुरू कर दिया। एक तरफ तो प्रेशर है पब्लिक का, ज़ाहिर है सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा मूवमेंट है, डिस्कोर्स है, और इस डिस्कोर्स ने वो तमाम हरकारे जिन्होंने आज से चंद दिन पहले तक अपनी ज़बानों के ऊपर ताले लगा रखे थे, मुकफ़ल कर रखा था, अब उन्होंने बोलना शुरू कर दिया है। और आज की तारीख के अंदर बहुत सारी हैपनिंग्स हुई हैं जो इस बात की गम्माज़ हैं कि एक मरतबा फिर तबले जंग बजाया जा चुका है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूँगा। इस वक्त के जो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म हैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब, उनके ख़िलाफ़ एक अदद साबिक जज साहिब जो है वो तौहीन अदालत की दरख्वास्त लेकर चले गए। वो दरख्वास्त किस नौइयत की है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा अलीमा खान साहिबा ने अपने भाई इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अडियाला जेल में जारी तोशाखाना 2 केस के ट्रायल में अदालत तक अपनी और बहनों की रसाई के लिए, यानी स्मूथ रसाई के लिए, एक तो है ना रसाई तो उनका कानूनी और आइनी हक है, एक है कि अनइंटरप्टेड उनकी अप्रोच के लिए, एक्सेस के लिए दरख्वास्त दायर कर दी है। वो दरख्वास्त क्या रहेगी, उसकी डिटेल्स, कुछ तफसीलात इसकी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ हमारे सहाफ़ी बरादरान इन सारे मामलात के ऊपर बड़ी डिटेल में कमेंट कर रहे हैं। सनम जावेद खान, आलिया हमज़ा की भी कुछ डिटेल्स आ रही हैं कि वो क्या करने जा रही हैं इस सारे मामले के ऊपर। बस अब चंद दिन की कहानी है, वो तफसीलात शेयर करूँगा, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रख के डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आप जहाँ पर भी मौजूद हैं, जैसा है जहाँ है की बुनियाद के ऊपर आपने मेहरबानी करनी है, एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड फरमा देना है। किस तरह से करना है, ऊ करके करना है या किसी और तरीके से, नीचे मैक्सिमम कमेंट्स। अच्छा, और मैं यहाँ पब्लिक पोल करने लगा हूँ, मरकज़ी क़यादत कॉल दे या ना दे, आपकी राय में इमरान खान साहब की फाइनल कॉल के ऊपर, तहरीक को पीक पर ले जाने की कॉल के ऊपर, क्या पब्लिक को निकलना चाहिए, नहीं निकलना चाहिए, सवाल है। मैक्सिमम कमेंट्स नीचे करने हैं जी आपने। बाकी चंद दिन रह गए, आज 28 तारीख है, एक हफ्ता, टोटल एक हफ्ता रह गया। अब मैं ज़रा शेयर कर देता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 अगस्त को एहतजाज के हवाले से इन कैमरा इजलास किया है। इजलास की जो सदारत है वो जनाब जुनैद अकबर खान साहब, ये KPK के सदर हैं PTI के, और सेक्रेटरी जनरल KPK अली असगर खान, इन्होंने की है। इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई ओहदेदार और मेंबरान कौमी और सूबाई असम्बली भी शरीक हुए। इजलास में PTI के नाराज़ अरकान भी शरीक हुए। इजलास में सेनेट टिकट से महरूम रहने वाले इरफान सलीम साहब ने भी आज थोड़ी देर पहले शिरकत की है। और इजलास में 5 अगस्त के एहतजाज के हवाले से मशावरत की गई है। अच्छा, PTI ने जुनैद अकबर साहब की सदारत में जो मीटिंग हुई है, उसकी एहतजाजी तहरीक का जो लाहे अमल है वो अपना लिया गया है। लाहे अमल क्या होगा, इसका हतमी ऐलान, मैं फिर डिटेल बता रहा हूँ, हतमी ऐलान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। अच्छा, अब मैं, ऐलान तो बाद में होगा, मैं आपको बता देता हूँ कि डिसाइड क्या हुआ है। डिसाइड ये हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ KPK सिटी टू सिटी मूव करेगी और स्वाबी के अंदर बड़ा एक जलसा हो सकता है या एहतजाज या प्रोटेस्ट हो सकता है। मोटरवेज़ की जो आर्टरीज़ हैं, ख़ास तौर के ऊपर पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे, उसको किसी एक पॉइंट के ऊपर एहतजाज और जलसे के लिए रोका जा सकता है। इसी तरह साउथ पंजाब के अंदर, इसी तरह सिंध में कराची के अंदर, इसी तरह लाहौर के अतराफ़ में, लाहौर में अगर नहीं हो पा रहा तो लाहौर के अतराफ़ में, तो इसका बाकायदा ऐलान तो 2 रोज़ बाद होगा। लेकिन ये डिसाइड कर लिया गया है कि 5 तारीख को लगना चाहिए कि खान साहब ने कॉल दी है और एहतजाज को पीक पर ले जाया गया है। तो हर MNA MPA सेनेटर इसके ज़िम्मे लगा दिया गया है, आपने लोगों को मोबिलाइज़ करना है, निकालना है।
آج جو ہے میں دو لوگوں کے بیانات جو ہے نا بڑے امپورٹنٹ ہے. سنم جاوید خان کہتی ہیں کہ ہم نے ہر حال میں نکلنا ہے, اس لیے لوگوں کو موبلائز کر رہے ہیں, اور ڈور ٹو ڈور کیمپین میں وہ فرنٹ فٹ پر کھیل رہی ہیں. عالیہ حمزہ آلریڈی کہہ چکی ہیں کہ اس کے علاوہ دوسرا کوئی آپشن نہیں ہے. عمران خان نے پرائم منسٹر بننا ہے, یہ طے ہے, وہ ڈنکے کی چوٹ پہ واپس آئے گا, ٹائم لگ جائے گا لیکن آنا اس نے ہے, اور یہ ڈیسائیڈڈ ہے. تو یہ سارے لوگ جو ہے اس کے اوپر اب کامنٹ کرنا شروع ہو گئے. اب میں ذرا آ جاتا ہوں کچھ مزید چیزوں کی جانب. علیمہ خان صاحبہ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں. آپ نے اپنے بھائی عمران خان کے خلاف اڈیالہ جیل میں جاری توشہ خانہ 2 کیس کے ٹرائل میں عدالت تک اپنی اور دیگر بہنوں یعنی عظمیٰ خانم اور نورین خانم صاحبہ ان کی رسائی کے لیے درخواست دائر کر دی ہے. اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند نے درخواست پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا ہے. جناب یہ میں کچھ دیکھ رہا تھا. اب اسی پوری منجدار کے اندر جبکہ سب کو پتہ ہے کہ 5 اگست کو ایک بڑی موو پاکستان تحریک انصاف آلریڈی اناؤنس کر چکی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ پھر دھڑا دھڑ کیسز کے فیصلے بھی آنا شروع ہو گیا. تو میں تھوڑی دیر پہلے ایک سرکاری ٹی وی کے اینکر ہے, جگہ تو ان کو مل گئی ہے لیکن ان کا پیرول جو ہے مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک پرٹیکولر پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے ہی ہوگا. انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ 26 نومبر کی اگلی ڈوز 5 اگست کو دی جائے گی. 26 نومبر کی اگلی ڈوز 5 اگست کو دی جائے گی. یہ اتنے ظالم, اتنے بے حس, یہ نجم صاحب نجم ولی خان, اتنے ظالم, اتنے بے حس, اتنے سربریدہ اخلاقیات میں کہ آپ توبہ کر اٹھیں کہ یہ شرم بھی نہیں آتی, یہ شرم بھی نہیں آتی کہ آپ نے 26 نومبر کو جو کچھ ہوتے ہوئے رپورٹ دیکھیں, پوری دنیا رپورٹ کری تھی, BBC نے رپورٹ کیا, انڈیپینڈنٹ اردو نے, وائس آف امریکہ نے, وائس آف جرمنی نے, یہ انٹرنیشنل, پھر مطیع اللہ جان کو گرفتار کیا گیا ساری رپورٹنگ کے چکر میں, یہ سب رپورٹ کرتے رہے کہ کیا ہوا ہے. اور اگر سرکاری ٹی وی کا ایک اینکر یہ کہہ رہا ہے کہ 26 نومبر کی اگلی ڈوز 5 اگست کو دی جائے گی, تو مطلب آپ سمجھیں کہ شرم, احساس, حیا سب کچھ ختم ہو چکا ہے. اس پرٹیکولر بندے کے حوالے سے آپ نے زیادہ زیادہ کامنٹس کرنے ہیں کہ یار مطلب اس کے اوپر بھی کوئی پیکا ویکا لگتا ہے یا نہیں لگتا, کوئی شرم, کوئی حیا, کوئی غیرت, کوئی اخلاقیات. چلے غلط کر رہا ہے, کوئی کر رہا ہے, آپ اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے, آپ کے اختیار میں نہیں ہے, آپ غلط سمجھتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے, لیکن پھر بھی چپ تو رہ سکتے ہیں نا, نہیں بول سکتے, بلکہ آپ اس کو جسٹیفائی کر کے آپ کہہ رہے ہیں نہیں ایک اور دیو. یہ اگر ماضی کے ادوار میں ہوتے تو پتہ نہیں انہوں نے واقعہ کربلا سے متعلق انہوں نے کیا کیا کامنٹس کرنے تھے. میں تو اب کیا اس کے اوپر مزید بات کروں. اچھا جی, فوجی عدالتوں میں اپیل کا حق دینے کے لیے قانون سازی نہ کرنے پر سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ نے سپریم کورٹ میں وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے. گو کہ اس کی سنوائی کے اندر سے نکلے گا کچھ نہیں. جب جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کیس کے اندر ملک کے فارم 47 کے وزیر اعظم کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا ان کی کابینہ کو, اس کے اوپر عمل درآمد رک سکتا ہے, تو پھر سپریم کورٹ سے تو آپ نہ ہی سمجھیے. لیکن بہرحال یہ والے کردار جتنے بھی ہیں جو کہ اس وقت پرو رائٹ کھڑے ہوئے ہیں, تاریخ ان کو دیکھ رہی ہے, کبھی یہ بھولیں گے نہیں. آگے چلتے نہیں. عمران خان کی 9 مئی مقدمات میں ضمانت کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہیں. چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی اور جسٹس شفیع صدیقی پر مشتمل 2 رکنی بینچ کل سماعت کرے گا. کل منگل ہے, کل ملاقاتوں کا بھی دن ہے. لیٹس سی کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. میں اب آپ کے لیے یہ کچھ وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت, زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ جناب اسحاق ڈار صاحب ان کا ذرا جملہ سنیے گا اور آپ سر دھنیے گا, ذرا سنیے گا, غور کیجیے. وہ کہتے ہیں عافیہ صدیقی سے متعلق بیان پر میں وضاحت کر دوں, لوگوں کو انگریزی نہیں آتی. یہ اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی یہ نہ بتایا کہ ہم نے عافیہ صدیقی کے لیے اب تک کیا کیا ہے. نواز شریف کی اوباما سے بحث ہوئی کہ آپ نے ہماری بیٹی کو رکھا ہوا ہے, اگر کسی کو انگریزی سمجھ نہیں آتی تو اس میں میرا کیا قصور ہے. او بھائی انگریزی تو سمجھ لو. اب آپ کو پٹواری بھی تانا دیں گے کہ انگریزی ان کو آتی ہے. مطلب یہ باشعور پڑھی لکھی نوجوان نسل کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ انگریزی تو سمجھ لو. بھائی انگریزی کو آپ کے اینگل کے حساب سے ہم ٹرانسلیٹ کریں گے, جو آپ نے بولا ہے ایز اٹ از. ایک دفعہ پھر سن لیں آپ نے کیا بولا ہے, آپ سن لیں. اس کا ترجمہ کسی اور انداز سے ہوتا ہے, کس کانٹیکسٹ کے آؤٹ ہے وہ. مطلب ایک تو آپ ڈھٹائی کے ساتھ فورن میں بیٹھ کر اس چیز کو اپریشیٹ کر رہے ہو, اور پاکستان میں آ کر اس کو ڈینائل بھی نہیں دے رہے اور کہہ رہے ہو انگریزی نہیں سمجھ آ رہی پاکستانیوں کو. میں کہتا ہوں یار کیسے کر لیتے ہو بھائی, کیسے کر لیتے ہو یار.
مطلب یہ دور آ گیا ہے کہ اب تانا جو ہے پڑھی لکھی عوام کو انگریزی نہ سوچنے سمجھنے کا مل رہا ہے، تو میں کہتا ہوں بس کر دو. یہ سہیل وڑائی صاحب کہتے ہیں اصل میں نظام کو چلانے والے کو وہم ہو جاتا ہے کہ سب کچھ تو وہ چلا رہا ہے، باقی ہمراہی سیاستدان تو بوجھ ہیں، انہیں اتار کر نظام بہتر ہوگا، مگر ہوتا برعکس ہے. آپ تاش کی ترتیب کو چھیڑ دیں تو دوبارہ سے پتے لگانے میں بہت دیر لگ جاتی ہے. سہیل وڑائی صاحب یہ کبھی اینیمل پلانٹ پہ چلے جاتے ہیں، کبھی ایبسٹریکٹ آرٹ کی طرف چلے جاتے ہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. سنم جاوید کہتی ہیں جن کو ڈھاکہ کی گلیوں میں جوتے پڑے وہ آج ہم پہ بندوق تارے. یہ سنم جاوید ایز اٹ از کوٹ اینڈ کوٹ ان کا آپ کے ساتھ لکھ رہا ہوں. چودھری اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ ایک طرف تھی جنتا ساری، ایک طرف تھے چند گھرانے، ایک طرف تھے بھوکے ننگے، ایک طرف کاروں کے خزانے. اللہ اکبر. اور جناب آخری یہ نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ پاکستانی فلموں کا اسکرپٹ 8 فروری گزرنے کے بعد بھی جاری ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اس کے اوپر بہت سارے لوگ کامنٹ کر رہے ہیں لائک منظور علی خان، شہباز گل، عمران ریاض خان، مینی ادرس. دعا میں یاد رکھیے گا. ٹریول کر رہا ہوں لیکن رابطے میں ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.